کیا فاطمی ہے وہ کیا ماتمی ہے جو مولا علی کی ولا چھوڑتا ہے نہیں بات میری حدیث نبی ہے علی کو فقط بے حیا چھوڑتا کوئی حد مقرر نہ ہوئے نہ میرے بدھایا بندہ ہے جہان اندر چراغ بلدن خبر نہیں تے کو علی دے بو ہے تے جے کتے ہزار بلدن اپنے ماتمی ملاوا پر آؤ تاکہ اس کو ایک تھوڑی گل دسا تاکہ اے راضی ہو جائے آؤ میرے سامنے گل کری آ کر علی اس زمانے میں کتنا بڑا تقریب محسوس نہیں کی تھی بابا جی دعا کرنی ہے تو کئی میرے بزرگ آدمی دونوں ہاتھ بلند کر کے خیرات دیتی بھی ہے دیتی بھی ہے بغیر مقصد کی گل نہیں کر رہا ادھوری شے نظر آ جاتی ہے انکمپلیٹ آخو یا انکمپلیٹ آخو شے تو نوکر پڑھ لگا تو جو تھی سارے فرمانی میں گل کری آخ رہے ولایت ادھوری شرافت ادھوری علی کے بنا ولایت ادھوری شرافت ادھوری علی کے بنا ہے عبادت ادھوری ابھی مانگ لو تو ولایت سے معافی علی تو بکا کر کھلا چھوڑتا پاکستان انہوں کا قصیدہ پڑھتا ہے اور اس بادشاہ کی دعا بھی انہوں نے انہیں ایک خطا بڑا خوبصورت پڑھیا ہوگا نا عقیدے طرح بن گیا لیا ہر رات کے بابا جی پڑھ جاتا ہے مجلس سے کئی بندے اپنے کسی پتر سمجھ کے اولاد سمجھ کے حوصلہ افزائی واسطے میں ہاتھ بلند کر دیں تھی داد داخل دیں سلام علی بادشاہ ہو جائے کئی بندے برابر بانٹ دیتا ہے حلالی یاد رکھتا ہے حرامی بھول جاتا ہے
तबीयत ले लीजिए मेरे मालिक। एक नजर पड़ी खिदमत और पेश कर अगर इजाजत हो तो अपनी इज्जत वास्ते सलावत सारे बाबा जमान पढ़ लो।